السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم برقع بنا رہے ہیں جی لیڈیز، مختلف قسم کے کلر ہیں، کسٹمر کی جو ڈیمانڈ ہوتی ہے اس ڈیمانڈ میں ہم بنا کے دیتے ہیں. جو کلر وہ یوز کرے، یہ اس کے ساتھ ٹروزر ہے، رین سوٹ یہ بھی ہم بناتے ہیں. یہ رین سوٹ ہے، یہ ٹروزر ہے، یہ اس کے ساتھ جیکٹ ہے. چالی بھی اندر لگاتے ہیں. یہ واٹر پروف زپ ہے، اس کے اندر پانی نہیں جا سکتا. یہ پاکٹ لگائی ہے، سٹاپر بھی لگایا ہے.